ہم ڈاکٹرز پر ایک بہت مختلف قسم کا پریشر ہوتا ہے۔ جب کوئی باپ اپنے بچے کو یہاں لاتا ہے جسے گاؤں میں کتوں نے بری طرح زخمی کر دیا ہوتا ہے، اور جب ایک بیوہ ماں کا بیٹا اپنی ماں کا سہارا بننے کے بجائے خود سہاروں کا محتاج ہو جاتا ہے، ہمارا امتحان ہوتا ہے جب کوئی ہم سے یہ کہتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب اوپر اللہ اور نیچے آپ۔ ایسے میں ہمیں اطمینان ہوتا ہے۔ انڈس ہسپتال میں مریض کے پاس پیسے نہ ہونے کی وجہ سے ہم اپنا ہاتھ کبھی نہیں روکتے، کیونکہ انڈس ہسپتال کے ساتھ ہے اللہ کی مدد اور آپ کا تعاون۔ ملک بھر میں پہلے انڈس ہسپتال کے نیٹورک سے گزشتہ سال ہوا 17 لاکھ سے زائد مریضوں کا 100% مفت علاج۔ زکات اور عطیات کے لیے کال کریں 02111111880۔ انڈس ہاسپٹل، رشتہ نہیں احساس ضروری ہے۔